جناب دے سامنے پنجاب دے ہون پار کرسے انقلاب چک 216 رے بے بڑا محمد والا دے زیر تمام اے سیزن دے جناب تیسرا ٹورنامنٹ دوڑ رہے ہیں جس دے جناب بھائی دوسرا دے کرسے گریس آل فرینڈ چیلنج کاپ یہ دے جی امپورٹڈ جناب انڈیپینڈنٹ لیتا لیتا یہ آخری ڈور کروا انشاءاللہ جناب راؤنڈ نمبر 2 دا آغاز 12:15 بجے جناب پہلی ڈور ڈور نمبر 1 دے مالکان جناب پہلی کال ماسٹر افضل حمید گجر چاک 166 کا کوتا ڈبا ساگ دل راج رستم گروپ جناب سروس پٹے بھی دوڑے گا مقابلے واسطے جناب رانا علی رضا صاحب اف جناب والا کی گتی جدری فخر جناب والا نے سوانا فیصل آباد گروپ جناب سفید پٹے دوڑے گی ڈور نمبر 1 تو بعد جناب ڈور نمبر 3 پیر محمد ابو ہریرہ صاحب آف میاں چنو جی گتی نیلی نیلی دلہ کال فرینڈ گرو مقابلے واسطے جناب علی حسن فریدی آف پنجوانی بھائی اخبار جی خبر لگی ہے باشو راڑا سید گرو برائے مہربانی تیار رکھو جی ٹھیک ہے ہو جا کا نہیں کر ہو جا کا ہو جا توڑ دیو
ਤੇਰੀ ਘਰ ਸਾਡੀ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਵੀ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਟੀਮ ਖੇਡ ਸੀ ਉਹ ਕਮੇਟੀ ਉਹ ਤੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਨਾ ਅਗਲੇ ਰਾਉਂਡ ਵਾਲੀ ਹਾਈ
यार हर बंदा इतराज करता है मामा दा ये करता है वो करता मुबारक हो। ना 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 मेरी दुआ। दाढ़ी दुआ। इसी नौकरी से आई ना।